حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔ اسلام میں جہاد کا مقام۔ سیدنا ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا، جو شخص اللہ کی راہ میں جہاد کرتا ہو اور اللہ تعالیٰ اس شخص کو خوب جانتا ہے جو اس کی راہ میں جہاد کرتا ہے، اس کی مثال اس شخص کی طرح ہے جو برابر دن بھر روزہ رکھتا ہو اور رات بھر نماز پڑھتا ہو، اور اللہ نے اپنی راہ میں جہاد کرنے والے کے لیے اس بات کی ذمہ داری لے لی ہے کہ اگر اس کو موت دے گا تو اسے بغیر حساب و کتاب کے جنت میں داخل کر دے گا، یا اسے ثواب اور مال غنیمت کے ساتھ زندہ لٹائے گا۔